बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, हम में से बहुत से लोगों को शिकायत यही है कि हम रात को सो नहीं पाते, बल्कि अक्सर तो डॉक्टर हजरात से भी रब्ता करते हैं कि कोई ऐसा तरीका बताएं कि हम पूरी रात सुकून से सोएं और हमारी आँख रात में खुलने के बजाय एक ही दफ़ा सुबह ही खुले, कभी किसी फ़िक्र या परेशानी की वजह से, और कभी रात को जब करवट ली जाती है तो आँख खुल जाती है, या फिर कभी बुरा ख्वाब देखने पर या अचानक झटके से आँख खुल जाती है। लेकिन क्या आपने कभी इस बात का मुशाहिदा किया है कि रात 3 बजे से लेकर सुबह 5 बजे के दौरान हमारी आँख अमूमन खुल जाती है और इस लम्हे हम अचानक जाग जाते हैं। यकीनन बहुत से लोगों के साथ ऐसा होता होगा, लेकिन शायद हमने कभी इस पर गौर नहीं किया होगा कि ऐसा क्यों होता है। आज के इस आर्टिकल में हम आपको यही बताएंगे कि ऐसा क्यों होता है, कौन है जो आपको इस वक्त नींद से जगाता है, कौन सी वो जगह है जहां आप रात के इस मखसूस वक्त में जाग जाते हैं, कौन इस वक्त आपको बार बार पुकार रहा होता है। इसकी वजह इतनी खूबसूरत है कि आप बेख्तियार सुभान अल्लाह के उठेंगे। सबसे पहले आपको कुरानी आयत का तर्जुमा बताते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया है, बेशक परहेजगारों बागों और चश्मों में लुत्फ़ अंदोज़ होंगे, उनके कैफ व सुरूर लेते होंगे जो इनका रब इन्हें देता होगा। बेशक ये वो लोग हैं जो इससे कब्ल की ज़िंदगी में साहिबान एहसान थे। वो रातों को थोड़ी सी देर सोया करते थे और रात के पिछले पहरों में उठ कर मग़फ़िरत तलब करते थे। दुनिया में हर अमीर गरीब नेको बद को कुदरत के कवानीन के तहत दुखों गमों और परेशानियों में किसी न किसी शक्ल से ज़रूर वास्ता पड़ता है, और ये दुनिया मुसीबतों परेशानियों गमों का आमोजगाह है। बाज़ लोग औलाद की नाफरमानी की वजह से परेशान हैं, तो कुछ लोग मालो असबाब के ख़त्म हो जाने पर गम में डूबे हैं, और कुछ लोगों को औलाद ना होने का गम सताता रहता है। यानी इंसान किसी फ़िक्र परेशानी की वजह से नींद ना आने का शिकार हो जाता है, और ज़हनी परेशानियों की वजह से नींद ना आने का शिकार हो जाता है, और इन ज़हनी परेशानियों की वजह से रात को बार बार आँख खुलती रहती है। लेकिन उमूमन ऐसा होता है कि रात के एक मखसूस वक्त यानी रात के 3 से लेकर 5 बजे के दरमियान हमारी आँख खुल जाती है, और गर्मियों में ये वक्त बदल जाता है। इस लम्हे हम अचानक जाग जाते हैं। ये सूरत हाल बहुत से लोगों के साथ पेश आती है, लेकिन शायद कभी आपने इस पर गौर नहीं किया होगा कि ऐसा क्यों होता है। आज हम इसको हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक की रोशनी में आपको बताते हैं कि ऐसा क्यों होता है, और फिर आपको हदीस और जदीद साइंस की रोशनी में बताएंगे कि अगर अब दोबारा आपके साथ ऐसा हो तो इस वक्त आपको फ़ौरन ऐसा करना चाहिए, जिससे आपको ज़िंदगी की हर खुशी मिल जाएगी। ऐसा होना किसी मर्ज़ की निशानी नहीं कि आप समझें शायद मुझे कोई बीमारी है कि बार बार एक मखसूस वक्त पर मेरी आँख खुल रही है, बल्कि ये खुशकिस्मती की अलामत है। और अगर आपके साथ ऐसा होता है तो परेशान होने के बजाय अपने रब ताला का शुक्र अदा करें, क्योंकि इस लम्हे के दौरान आपका खालिक अल्लाह ताला आपको पुकारता है। ये रहमत के फरिश्ते होते हैं जो बार बार नींद से उठाते हैं। रात के वक्त अल्लाह अपने बंदों के ज़्यादा करीब होता है ताकि वो उनके लिए तौबा और रहमत के दरवाज़े पूरी तरह खोल दे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं
کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارا پروردگار ہر رات آسمان پر نزول فرماتا ہے اور رات کا آخری حصہ باقی رہ جاتا ہے تو وہ آواز دیتا ہے، کون ہے جو مجھ سے دعا کرے، میں اس کی دعا قبول کروں گا۔ کون ہے جو مجھ سے سوال کرے، میں اس کو اس کی مطلوبہ چیز عطا کروں گا۔ کون ہے جو مجھ سے بخشش طلب کرے تو میں اسے بخش دوں گا۔ اس طرح حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ توقیف کرتا ہے جہاں تک کہ 1/3 رات گزر جاتی ہے، حتیٰ کہ فجر طلوع ہو جاتی ہے، اور آواز دیتا ہے کہ ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا، اس کی مغفرت کر دوں، ہے کوئی توبہ کرنے والا، اس کی توبہ قبول کروں، ہے کوئی سائل، میں اسے عطا کروں، ہے کوئی دعا کرنے والا شخص کہ میں اس کی دعا قبول کروں، حتیٰ کہ فجر طلوع ہو جاتی ہے۔ ان دونوں احادیث کا بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو اس قیمتی وقت کی اہمیت سے آگاہ کرتے چلیں کہ یہ رات کتنی اہمیت کا حامل ہے۔ یہ کتنا مقدس وقت ہوتا ہے کہ جب ہمارا مالک ہمیں آواز دیتا ہے کہ مانگ لو مجھ سے جو بھی مانگنا ہے، میں سب کچھ عطا کروں گا۔ اگر آپ کی آنکھ 3 سے 5 بجے کے درمیان کھلتی ہے تو فوراً اٹھ جائیں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان فرامین پر عمل کریں، اور ان فرامین کا سائنسی فائدہ بھی آپ کو بتائیں گے، کیونکہ ہمارے ہاں بعض لوگ ہر کسی میں سائنسی وجوہات ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ان کو سائنسی وجہ بھی بتا دیتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ انہیں ہدایت دے اور سیدھا راستہ دکھائے۔ تہجد کا وقت اپنی مرضی کی زندگی کا محاسبہ کرنے اور اپنے کیے ہوئے گناہوں پر ندامت کرنے کا بہترین وقت ہوتا ہے۔ اس وقت انسان کی یادداشت کی صلاحیت اپنے عروج پر ہوتی ہے۔ 1990 کی دہائی میں امریکہ کے سائنسی جریدے میں ایک ریسرچ تھی جو امریکہ کی یونیورسٹی آف پینسلوینیا اور اسرائیل کی یونیورسٹی میں کی گئی تھی، جس میں انسانوں اور جانوروں کے دماغوں پر برقی آلات لگا کر نیند کے دوران ان کے دماغوں کا تجزیہ کیا گیا۔ اس تحقیق کا نتیجہ یہ تھا کہ نیند لینے کے بعد انسانی یادداشت کی صلاحیت میں اضافہ ہوتا ہے۔ اس لحاظ سے رات کی آخری گھڑیوں میں جب بندہ نیند سے بیدار ہو جاتا ہے تو اس وقت وہ اپنی ماضی کی کوتاہیوں کو رات کی خاموشی میں بآسانی یاد کر سکتا ہے۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی ایسا خواب دیکھے جسے وہ پسند کرتا ہے تو وہ اللہ کی طرف سے ہے اور اس سے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اسے بیان بھی کرے، اور اس کے علاوہ کوئی ایسی چیز دیکھی جسے وہ ناپسند کرتا ہے تو وہ شیطان کی طرف سے ہے، اسے پناہ مانگے اور اس سے بیان نہ کرے تو وہ اس کو نقصان نہ پہنچائے گا۔ اکثر دوست برے خواب بیان کر رہے ہوتے ہیں اور تعبیر پوچھ رہے ہوتے ہیں۔ اس بات کو ملحوظ رکھیں کہ آپ برے خوابوں کی تعبیر نہ پوچھیں، اور جب کبھی رات کو آنکھ کھلے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان فرامین پر ضرور عمل کریں۔ اپنے رب سے اپنے لیے دعا مانگیں، جو بھی مانگنا ہے مانگ لیں، دل کا سکون، شادی کی دعا، جائز حاجات، اولاد کی دعا، ہر جائز دعا قبول ہوگی۔ اگر آپ کا بستر سے اٹھنے کا دل نہیں کرتا تو پہلی حدیث مبارک پر عمل کریں۔ 2 سے 5 منٹ کے لیے دعا کریں کہ اے اللہ مجھ پر اپنی رحمت فرما، اور اس بخشنے والے لمحے سے فائدہ اٹھائیں۔ اس وقت آپ کو بار بار پکارا جاتا ہے، اے انسان، تجھے جس مقصد کے لیے بھیجا گیا ہے اسے پہچان اور اسے پورا کر۔
اس لمحے کی فضیلت صرف اسلام ہی نہیں بلکہ اس کی تمام مذاہب اور سائنٹیفک تھیوری بھی بیان کر چکے ہیں، اور سائنسدانوں نے بہت ریسرچ کے بعد لوگوں کو اس بات سے آگاہ کیا ہے کہ صبح سویرے اٹھ کر سب سے پہلا کام ورزش کرنی چاہیے، نماز پڑھنی چاہیے، اور جدید سائنس بھی کہتی ہے کہ نماز ایک بہترین ورزش ہے۔ اس کے ہر رکن کے الگ فوائد ہیں، جس سے جسم کی تمام بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اس لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال پہلے ہمیں جو حکم دیا، آج اربوں روپے خرچ کر کے سائنس کو سچ ثابت کرنے میں لگی ہوئی ہے۔ دوستو، اگر آپ دنیا و آخرت میں بھلائی چاہتے ہیں تو صبح سویرے اٹھنے کی عادت بنا لیں۔ اللہ آپ کو ضرور کامیاب کرے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں نیک عمل کرنے کی اور برائی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔